अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा के शहर ओटावा से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, इस वक्त आप मेरा चैनल देख रहे हैं, आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, इससे पेशतर कि मैं आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। नाज़रीन, आज की जो वीडियो मैं आपके सामने बना रहा हूँ वो एक ऐसा मौजू है कि मैंने पहले इस मौजू की तरफ ध्यान नहीं दिया। क्यों कि ये केस जो है पिछले कई महीनों से मीडिया की ज़ीनत बना हुआ था, सोशल मीडिया पे भी इसका चर्चा था, लेकिन मैंने इसकी तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। तो नाज़रीन, अब जब मुझे पता चला कि ये केस जो है ये भी खासा अहम है और लोगों को इसके बारे में भी काफ़ी तशवीश है, इसलिए फिर मैंने ये मुनासिब समझा कि इस पे मुझे कोई वीडियो ज़रूर बनानी चाहिए। तो नाज़रीन, इस आज का जो केस है वो रिलेट करता है दो सिंगर्स के साथ। एक मेल सिंगर है और दूसरी जो है वो फीमेल सिंगर है। दोनों ही जो शख्सियात हैं इंतहाई अमेजिंग हैं। दोनों शख्सियात का पाकिस्तान में एक नाम है, बल्कि बैनुल अक़वामी शोहरत की हामिल ये दोनों शख्सियात हैं। अब आप कहेंगे कि मैं पहेली बुझवाए जा रहा हूँ, नाम मैंने बताया नहीं। तो नाज़रीन, जो मेल सिंगर हैं उनका नाम है अली ज़फ़र और जो फीमेल सिंगर हैं उनका नाम है मीशा शफ़ी। दोनों माशाल्लाह एक अपना अपना मकाम और रुतबा रखते हैं। दोनों की आवाज़ बड़ी सुरीली है, इंतहाई अच्छे तरीके से सुरीली आवाज़ में दोनों ही गाते हैं। लेकिन असल जो मुद्दा है जिसके बारे में मैं बात करना चाह रहा हूँ, यहाँ पे कुछ और शख्सियात भी इस केस में इन्वॉल्व हैं। वो शख्सियात कौन कौन सी हैं? उसमें एक जो नाम है वो पाकिस्तान की एक मशहूर एक्ट्रेस हैं जिसका नाम है इफ़त उमर, और दूसरे साहब जो हैं वो कॉमेडियन हैं, पाकिस्तान से ही उनका ताल्लुक़ है, वो हैं अली पीर गुल। अब ये पूरा आज की जो मेरी वीडियो है वो इन चारों अफराद के गिर्द घूमेगी। वो किस तरह से कि ये असल में नाज़रीन ये हैरेसमेंट का केस है। अली ज़फ़र पे एक इल्ज़ाम है हैरेसमेंट का, और वो इल्ज़ाम लगाने वाली कौन है? वो हैं मीशा शफ़ी। वो भी एक गुलकारा हैं और इंतहाई मशहूर और इंतहाई खूबसूरत और इंतहाई अच्छी एक्ट्रेस की वो बेटी हैं, जिनका नाम मैं बहुत उनका एहतराम करता हूँ, जिनका नाम है सबा साहिबा। सबा परवेज़ भी
ان کا نام پکارا جاتا ہے اور صبا حمید بھی کہتے ہیں. اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ جس دور میں جب ہمارا پڑھائی کا دور تھا، جب ہم جی سی آج جو یونیورسٹی ہے جی سی میں جب ہم پڑھتے تھے تو ان کی ایک سسٹر ہوتی تھی جس کا نام تھا ہما حمید. تو ان کے ریفرنس میں ہمیں ان سے واقفیت تھی، جان پہچان کا ہمیں ایک شرف حاصل تھا. تو یہ جو میشا شفیع ہیں وہ اتنی بڑی ماں کی بیٹی ہیں اور بڑی اچھی سنگر ہیں، بہت زبردست گاتی ہیں. لیکن یہاں پہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وجہ کیا بنی، یہ اختلاف ان میں کیوں ہوا. اینی ہاؤ اب کورٹ نے، لاہور کی ایک عدالت نے ان کے وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کر دیے ہیں. اب عفت عمر جو ہے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے جو وارنٹ جاری کیے ہیں وہ قابل ضمانت ہیں، لیکن ان کے ساتھ جو صاحب ہیں علی پیر گل کامیڈین ہیں، ان کے بارے میں پتہ یہ چلا ہے کہ وہ ناقابل ضمانت ہیں. تو ناظرین اب یہ کورٹ میں اگر کورٹ ان کو بلاتی ہے تو یہ کورٹ میں کیوں نہیں جاتے؟ ان کی جو وجوہات ہیں وہ تو مجھے معلوم نہیں ہیں، لیکن کورٹ نے ان کے گرد شکنجہ ٹائٹ کر دیا ہے. ناظرین اب اس میں جو عفت عمر صاحبہ ہیں ان کے بارے میں مجھے پہلے بھی پتہ ہے، بہت اچھی ایکٹریس ہیں، لیکن کچھ حدود و قیود ہوتی ہیں، کچھ لمیٹیشنز ہوتی ہیں ہر کام کی، ہر بات کی. لیکن ان کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ بھی بڑی فعال رہتی ہیں، لیکن وہ اپنی حدود کو متعین نہیں کرتی. وہ ان کی جو لمیٹیشنز ہیں وہ ان کو کراس کر جاتی ہیں، جو انتہائی نامناسب ہے، وہ قابل قبول نہیں ہے. تو یہاں پہ جو ہے عفت صاحبہ نے فیور دی ہے میشا شفیع کو، جبکہ کیس جو ہے مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے پہلے بھی یہ خبریں آتی رہی ہیں، پہلے بھی یہ خبریں ہم نے سنی ہیں، گو کہ میں نے ویڈیو نہیں بنائی، لیکن اب میں ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ کیونکہ کورٹ نے باقاعدہ ان کو آرڈر کیا ہے کہ کورٹ میں حاضر ہوں. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ جب یہ کورٹ سے باہر ہوتے ہیں تو بڑے بیانات دیتے ہیں، ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالتے ہیں، کوئی پروف نہیں ہوتا، کوئی شہادتیں نہیں ہوتی، لیکن یہ بات کرنے سے باز نہیں آتے. جب ان کو کورٹ بلاتی ہے، میجسٹریٹ کورٹ میں بلاتا ہے یا کوئی جج کورٹ میں بلاتا ہے، تو پھر جب یہ کورٹ میں پہلے تو حاضر نہیں ہوتے، جب حاضر ہوتے ہیں تو پھر یہ بھیگی بلی وہاں بن جاتے ہیں، ان کے پاس ثبوت نہیں ہوتے، الزام لگائے ہوتے ہیں. تو ایسی حرکتیں جو ہیں اتنے نامور اشخاص کو زیب نہیں دیتی. اب میشا شفیع نے یہ حرکت کر تو دی ہے، لیکن ان کے لیے یہ مشکل ہو گیا ہے اس کو کور کرنا. کیوں کہ ان کا ایک بہت بڑا نام ہے. ان کو چاہیے تھا کہ یہ ہیریسمنٹ کا جو کیس علی ظفر کے خلاف کیا ہے اس کو احتیاط برتنی چاہیے تھی. اگر ثبوت ہوتے تو ٹھیک تھا، اگر ثبوت نہ ہوتے تو پھر یہ کیس کرنا اچھا نہیں تھا. اب ناظرین دیکھنا یہ ہے کورٹ نے ان کو بلایا ہے، یہ کورٹ میں حاضر ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یا ان کے ساتھ کیا سلوک روا رکھا جاتا ہے، یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا. جو ہی کوئی نئی خبر، کوئی نئی انفارمیشن اس کیس سے ریلیٹڈ میرے پاس آئیں گی، میں فوراً آپ کے پاس پہنچاؤں گا. اب میں اپنی ویڈیو یہاں پہ ختم کرتا ہوں اور آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے شہر اوٹوا سے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.